آپ جو पंडाल में मौजूद हैं, मैं आपसे इस थोड़ी सी आपका थोड़ा सा वक्त लूंगा. चंद गुजारिशात हैं और वो गुजारिशात जरूरी हैं. याद रखिएगा, खान साहब का आज बयान आया है और खान साहब ने कहा है कि हमारा एहतजाज किसी इदारे के खिलाफ नहीं है. हमारा एहतजाज उसके अहदाफ बड़े वाज़े हैं. हम आइन का तहफ़्फ़ुज़ चाहते हैं, हम जमहूरियत की बहाली चाहते हैं, हम अदलिया की आजादी चाहते हैं. सबावी में मौजूद इमरान के चाहने वालों, हाथ खड़े करके कहो, क्या इन अहदाफ के साथ इत्तेफाक करते हो कि नहीं? हाथ उठा के कहो, मुझे पता लगे इत्तेफाक करते हो या नहीं. क्या इन अहदाफ के लिए जो तुम्हारे कायद ने तुम्हारे लिए सेट किया है, हर तरीके से खड़े होगे या नहीं? हिम्मत करोगे या नहीं? हिम्मत करोगे या नहीं? इमरान के सिपाही हो या नहीं? साबित करोगे या नहीं? जहां खान आवाज देगा वहां पहुंचोगे या नहीं? क्या खान की हर बात प्यार आवाज पे लब्बैक कहोगे? तो फिर खान कहता है कि निकलो, बड़ी तादाद में निकलो. जब खान आवाज देगा निकलो, थोड़ी तादाद में मत निकलना. हर शख्स अपने घर से निकलेगा. मत मशवरे दो घरों में बैठ के, मत मशवरे दो अपने सोफों पे बैठ के. हमारे साथ शामिल हो, मैदान में शामिल हो, फील्ड में शामिल हो. जहां पे तुम्हें टीयर गैस का सामना करना पड़ेगा, जहां पे तुम्हें रबर बुलेट्स का सामना करना पड़ेगा, जहां पे तुम्हें फस्तायत का सामना करना पड़ेगा. और जब तुम इन सब चीजों का सामना करोगे तो फिर खान की रिहाई मुमकिन होगी. तो मैं पूछता हूं और तुमसे पूछता हूं, किसी घर बैठे हुए से नहीं पूछता, इसलिए कि तुम हमारे साथ फील्ड में होगे, तुम कदम से कदम मिला के चलोगे. तुम्हारा वजीर आला तुम्हारे साथ होगा, तुम्हारा चेयरमैन तुम्हारे साथ होगा, तुम्हारा जनरल सेक्रेटरी तुम्हारे साथ होगा, तुम्हारे एमपीए तुम्हारे साथ होंगे, तुम्हारे एमएनए तुम्हारे साथ होंगे. जवाब दो, निकलोगे या नहीं निकलोगे? डरता है और याद रखना, हमारा है हक, हमारा है हक, हमारा हम लेके रहेंगे. और याद रखना, ये बहुत अहम है. आजकल एक मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडे के तहत पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के वर्कर और उसकी क़यादत के अंदर फासला पैदा करने की कोशिश की जा रही है. और जो लोग टीवी पे ये बोलते हैं, अखबारों में ये बयान करते हैं, अपने जलसों में ये बात करते हैं, अपनी कैबिनेट मीटिंग में ये बात पढ़ते हैं, उनके चेहरे पहचानो. ये इमरान खान के दुश्मन हैं, ये इमरान खान को जेल में डालने वाले हैं. इन्हीं की वजह से तुम्हारा और मेरा कायद आज भी अडियाला में बंद है. वो बेगुनाह है और ये जाली केसेस हैं. ये वो लोग हैं जो तुम में, अली अमीन में, तुम में, बैरिस्टर गौहर में, तुम में, तुम्हारे एमएनए में, तुम में, तुम्हारे एमपीए में एक फासला पैदा करना चाहते हैं. याद रखना, दुश्मन का ये मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा है. किसका? जवाब दो, किसका? ऊंचा बोलो, दुश्मन का. किसका? ऊंचा बोलो, किसका? तो दुश्मन कहता है कि तुम्हारे और हम में फासला है. खुदा की कसम, तुम और हम, ये तुम्हारा वजीर आला, यहां खड़े एमएनए, यहां खड़े एमपीएस एक रिश्ते से बंधे हैं. और वो रिश्ता क्या है? वो रिश्ता क्या है? वो रिश्ता इमरान खान है. वो रिश्ता क्या है? क्या है? ऊंचा बोलो, तुम्हारी आवाज पहुंचे, अडियाला खान को पता लगे. वो रिश्ता क्या है? वो रिश्ता इमरान खान की इज्जत है, कोई तकसीम नहीं है. और बेशर्मो, बेहयाओ, इमरान खान के दुश्मनों, इमरान खान के मुखालिफों, सुन लो, कान खोल के सुन लो. यहां एक ही कायद है, उसका नाम इमरान खान है. कोई ग्रुप नहीं है, कोई तकसीम नहीं है, कोई खलिश नहीं है. हम सब उसी के साथ हैं. उसकी रिहाई के लिए जान देने को तैयार है. तैयार हो? उसकी रिहाई के लिए खून जहां बहेगा हम अपना खून बहा देंगे. क्या अपना खून देने को तैयार हो? क्या अपने कायदीन की बात मानने को तैयार हो? ये जो लोग तुम में और तुम्हारे कायदीन में गलतफहमियां पैदा करते हैं, मैं समझता हूं कि वो तुम्हारे दुश्मन है. वो कौन है? वादा करो, हाथ खड़ा करो, वादा करो हाथ खड़ा करके कि किसी ऐसे बेहया, बेशर्म इमरान खान के दुश्मन, तहरीक इंसाफ के दुश्मन की बात न सुनोगे.
اگر وہ علی امین کے خلاف بولے تو تم ان کی بکواس نہیں سنو گے. اگر وہ عمران خان کے خلاف بات کرے, ہاتھ کھڑا کرے, جو یہاں کھڑے ہیں اوپر بھی, نہیں سنو گے. کیوں نہیں سنو گے؟ یہ کیسے بھائی ہو تم؟ کیسے رشتے سے بندے ہو تم؟ کوئی نالائق اور گدھا کوئی بات کرتا ہے اور تم اپنے لیڈر کے اوپر شک کرنے لگتے ہو. یہی قائدین ہے, یہی لیڈر ہے. انہوں نے اور محبت کے کوئی امتحان پاس نہیں کرنے ہیں. یہ 9 مئی پہ کھڑے رہے, یہ 8 فروری کو کھڑے رہے. پنجاب میں دیکھو ہمارے بچے اٹھائے گئے, ہمارے گھر تباہ کیے گئے, ہماری فیکٹریاں بند کی گئی, ہمارے روزگار بند کیے گئے, ہمارے MNAs اغوا کیے گئے, ان کی بیویاں اور بچے اٹھائے گئے, ان کے بچوں کو اسکول سے نکالنا پڑا, ان کے کاروبار تباہ ہو گئے, ان کی سوشل زندگی تباہ ہو گئی. یہ سب کس لیے؟ اور پھر بھی کھڑے ہیں. کس لیے؟ کس لیے؟ عمران خان کے لیے. کس لیے؟ عمران خان کے لیے. اور یہ جذبہ کون دیتا ہے؟ یہ جذبہ کون دیتا ہے؟ میں اپنی تقریر ختم کرتا ہوں. یہ جذبہ کون دیتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں, میں یقین کرتا ہوں, اور مجھے اس قیادت نے کہا یہ جذبہ دیتے ہو تم, کیونکہ تم ہمارا فخر ہو جو PTI کے ورکر ہو. کیا ہو؟ کیا ہو؟ فخر ہو. تم جو ہمارے ورکر ہو تم ہمارا فخر ہو. تم جو ہمارے ورکر ہو تم ہماری عزت ہو. تم جو ہمارے ورکر ہو تم ہماری طاقت ہو. تم جو ہمارے ورکر ہو تم ہمارا مان ہو. جب ہم اسمبلی میں بولتے ہیں تو یہ طاقت تمہاری دی ہوئی ہے. جب ہم اسمبلی میں کھڑے ہیں تو یہ عزت تمہاری دی ہوئی ہے. جب ہم ان فسطائیوں کو ڈی چوک میں للکارتے ہیں, خدا کی قسم تمہاری قربانیاں یاد آتی ہے. جب ہم کیا کرتے ہیں پنجاب کے کسی شہر میں, تمہاری قربانیاں یاد آتی ہے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں, خدا کی قسم میں چیف منسٹر سے وعدہ لوں گا, چیف منسٹر صاحب, چیئرمین صاحب, جنرل سیکرٹری صاحب, آج ان سے وعدہ نہیں, آج آپ سے وعدہ لوں گا. ان سے وعدہ کیجئے, ہاتھ کھڑا کر کے وعدہ کیجئے. ورکر سے آگے کچھ نہیں ہے. ورکر سے آگے کچھ نہیں ہے. ورکر ہی ہماری طاقت ہے. ورکر ہی ہماری عزت ہے. خدا کی قسم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے, ہر جگہ پہ کھڑے ہوں گے, ہر چوک پہ کھڑے ہوں گے. میری آج کی تقریر کا ایک ہی مقصد ہے کہ گمراہ مت ہونا, دشمن کی بات پہ مت آنا, اپنے درمیان فاصلہ پیدا مت کرنا, اپنی صفوں میں نفاق پیدا مت کرنا. ہم نے عمران خان کو رہا کروانا ہے. آج یہ قیادت لائے عمل دے گی. یہ کوئی فائنل کال کی بات نہیں ہے. بہت سی کالیں دی جائیں گی. خدا بہتر جانتا ہے کون سی کال فائنل کال ہوگی. مگر آپ نے خان کے حکم پہ تیار رہنا ہے. میں بھی وہیں ہوں گا, یہ بھی وہیں ہوں گے. بھائی ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ ہمارے بچے بھی آپ پہ قربان ہے. خدا کی قسم آپ نے روپوشیوں میں ہمیں ووٹ دیے ہیں, ہماری غیر موجودگی میں ہمیں الیکٹ کیا ہے. آپ پہ ہمارے بچے بھی قربان ہیں. بس آپ نے یہ خیال رکھنا ہے کہ ہر وہ شخص جس کی گفتگو سے نفاق کی بو آتی ہے, جس کی گفتگو سے تفریق کی خوشبو آتی ہے, وہ لانتی ہے. وہ تمہارا میرا دشمن ہے. وہ عمران خان کا دشمن ہے. اور چلتے چلتے دوبارہ وعدہ کرو, اپنے قیادت پہ اعتماد کرتے ہو کہ نہیں؟ اور اونچا بولو, پتہ لگے ان بے غیرتوں کو. کرتے ہو کہ نہیں اعتماد؟ اونچا ہاتھ بولو, کرتے ہو کہ نہیں اعتماد؟ کیونکہ یہ عمران خان کے چاہنے والے ہیں. انہوں نے اپنے بچے برباد کیے ہیں عمران خان کے لیے, اور ہم آپ کے لیے حاضر ہیں. نعرہ مارتے جائیے, سب کا جگری سب کا یار, سب کا جگری سب کا یار, سب کا جگری سب کا یار, سب کا جگری سب کا یار. وزیر اعظم, وزیر اعظم, وزیر اعظم, یہ تم میں اور تمہاری قیادت میں تفرقہ پیدا کرنے والوں پہ خدا کی, تم میں اور تمہارے لیڈروں کے درمیان تفریق پیدا کرنے والوں پہ خدا کی, اور جب تمہارے اور ہمارے درمیان آئی اس پہ خدا کی, اور جب تمہیں اور ہمیں علیحدہ کرنے کی کوشش کرے اسے توڑ کے رکھ دو. تمہارے اور ہمارے درمیان یہ رشتہ کسی کا باپ نہیں توڑ سکتا ہے. جاؤ اس جذبے کے ساتھ گھر جاؤ کہ یہی وہ قائدین ہے جو اس قائد کی محبت میں ہر چیز قربان کی ہے. تمہارے قدموں میں بیٹھے ہیں ورکر, تمہارے قدموں میں بیٹھے ہیں. اللہ تمہارے لیے آسانیاں پیدا کرے, پنجاب کے ورکر کے لیے آسانیاں پیدا کرے, ان کی ماؤں بیٹیوں کے لیے آسانیاں پیدا کرے, اس کے کسان کے لیے آسانیاں پیدا کرے. میرا اللہ پاکستان کے لیے اور عمران خان کے لیے آسانیاں پیدا کرے.